پیر طریقت شاہ محمد قادری کی زیر ادارت ماہنامہ اسماء الحسنہ کامیابی کا راستہ، ایمان کو تازہ کرنے والے مضامین، بچوں کی دینی اور اخلاقی تربیت، معجزات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اسماء الحسنہ کی تفسیر، نبتات قرآن سے بیماریوں کا علاج، رنگوں کے انسانی شخصیت پر اثرات، نظر بد، بیماری، خوف کا مکمل روحانی علاج، فضائل قرآن، مشکلات کا حل، ہر شخص کی ضرورت، ہر گھرانے کا حصہ، اسماء الحسنہ کامیابی کا راستہ، دنیا اسلام کا سب سے زیادہ پڑھا جانے والا کالم، اسماء الحسنہ کامیابی کا راستہ، آپ کی تمام پریشانیوں کا حل، ماہنامہ اسماء الحسنہ کامیابی کا راستہ، تازہ شمارہ شائع ہو گیا ہے۔